اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، بزرگوں اور نوجوانوں، ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہمارے پرائم منسٹر نے 10 بجے صبح دیش سے مخاطب ہوا، اور جو ہے پھر وہی مایوسی، لوگ کچھ کوشش میں تھے اور سوچ میں تھے کہ کچھ اچھا اناؤنسمنٹ ہوگا، جو راستے میں لوگ پھنسے ہوئے ہیں، الگ الگ اسٹیٹ میں پھنسے ہوئے ہیں، ان کے لیے کوئی ریل کی سویدھا ہوگی، یا پھر جو ہے ان کو کوئی وشیش فلائٹ سے ادھر سے ادھر ہو بھیجا جائے گا، یا پھر جو ہے گاؤں میں جو پروجیکٹس رکے ہوئے ہیں بالکل ڈفرینٹ ڈفرینٹ ایریاز میں، جہاں پہ سوشل ڈسٹینس رکھتے ہوئے بھی کام کیا جا سکتا ہے، اس پہ کوئی ایسی پالیسی دیکھنے میں یا سننے میں نہیں آئی۔ پھر 4 مرتبہ ہم نے ان کو سنا، تو بہرحال دنیا جو ہے بالکل ایک گہرے کنویں میں گرتی جا رہی ہے، اور ہم حیدرآباد کے کئی ایسے علاقے دیکھتے جا رہے ہیں کہ روز کچھ نہ کچھ انکریز ہوتے جا رہا ہے، تو یہ بہت ہی سوچنے اور بہت فکر مند والی بات ہے۔ اس پہ آپ لوگوں کو آپس میں ڈسکس کر کے اس کو اپنے اپنے طور پہ پولیس کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے، میڈیکل ٹیم کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے اس کو حل کرنا پڑے گا، اور اپنے اپنے گھروں کے پاس سینیٹائز کرنا پڑے گا، خود اپنا پانی گھر سے لے کے ایک دو دو بکیٹ، چار چار بکیٹ گھر کو، سیڑھیوں کو، آس پاس کے کوریڈور کو دھو کے، تاکہ جو ہے آپ اس سے محفوظ رکھیں۔ یہ مت سمجھیے آپ کے قریب، آپ بہت قریب ہی موت کھٹکھٹا رہی ہے، آپ اس کو لائٹ لے رہے ہیں۔ آپ کے ایک افراد گھر کے متاثر ہونے سے آپ کا ایک خاندان پریشان ہو سکتا ہے، یہ بھی آپ کو سوچنا ضروری ہے۔ ہم آپ سے گزارش پھر ایک مرتبہ کرتے ہیں کہ جو گورنمنٹ آپ کو جو حساب سے آپ کو بتائی ہے، وہی آپ کو عمل کرنا ہے۔ خاص طور سے صفائی والے، ڈاکٹر، پولیس کا تعاون کرنا پڑے گا آپ کو، ان کو جو ہے آپ جو ہے ادھر سے ادھر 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 سے گلی میں نکلنے سے آپ اس سے کچھ حاصل نہیں کریں گے۔ آپ کے دل میں ان کے لیے نفرت یا ان کے دل میں آپ کے لیے غصہ بھرا ہوا ہو سکتا ہے، لیکن آپ جو ہے مہربانی کر کے اس کو پالن کریے، اس کے رول کو فالو کریے۔ اب آپ آ جائیے، ہم جو آپ کو ایپیسوڈ دکھا رہے ہیں کرونا 2020 کا، یہ دوسرا ایپیسوڈ ہے۔ آج ہم آپ کو اس کے علاوہ جو بات بتانے جا رہے ہیں، جو جس طریقے سے جو ہے ہم دیکھتے تھے کہ اسپیچوں میں 15 منٹ، 15 بوٹل، 15 فلاں، تو آج کے سی آر نے کم سے کم 1500 روپے، وہی 15 کی سیریز کو انہوں نے بھی اڈاپٹ کیا۔ یہ 15 کا آنکڑا جو ہے بہت ہی فائدہ مند ہے، نقصان دہ مند ہے وہ نہیں معلوم مجھے، مگر 15 کا ہر آدمی 15 کا شوخیلا دکھتا ہے کہ اے سی آر نے بھی 1500 کا ٹرانسفر، جو بھی وائٹ راشن کارڈ والے ہیں ان کو ٹرانسفر کیا ہے، ہم نے ایسا پریس نوٹ پہ ان سے سنا اور دیکھا ہے۔ تو 15 کا اگر واقعی اتنا اچھا آنکڑا ہے، تو اگر 15 آئٹم کی کٹ اگر دے دی جائے تو بھی بہتر ہوگا، اس لیے کہ این جی اوز، جو بڑے این جی اوز ہیں، انہیں کو پرمیشن دی جائے کھانا سپلائی کرنے کی، ورنہ یہ جو سلسلہ ہے اس میں بھی کچھ پھیلنے کا اندیشہ ہے، میں نے ایسا کئی ماہرین سے سنا ہے۔ جو آرگنائزیشنس ہے وہ بالکل این جی اوز ہے، جو بالکل پختے اور جو ہے پرفیکٹ ہے، ان کو جو ہے اس کی اجازت دی جائے تو بہتر رہے گا۔ ادروائز اگر کچھ کرنا ہے تو اپنے خاندان کے افراد کو کریے، پڑوس میں کریے، جہاں جہاں آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیز کی ضرورت ہے کمیونیکیٹ کریے۔ بہت آسان ہے آج کل کے تو دور میں جو ہے کمیونیکیٹ کرنا، تو اس میں آپ جو ہے 15 کی جو سیریز ہے اس میں 15 آئٹم دینے کی کوشش کریے، جس میں راشن ہے کچھ جو ہے، 1500 روپے بھی آپ رکھ کے دے سکتے ہیں، آپ خود بھی دے سکتے ہیں، رشتہ دار کو، پڑوسی کو، جو بھی آپ کی تکلیف میں سسرالی اس میں۔ ہم کو یہ بات بھی سننے میں آئی ہے کہ جو ہے لوگ کام نہیں ہے بول کے 2-2 بجے ناشتے پہ اٹھ رہے ہیں، اور جو ہے ضعیف جو حضرات ہیں، وہ جو گھر میں جو ماں باپ ہے، جو سسرے ساس ہیں، وہ جو ہے 2 بجے دن تک کیا اس میں جو ہے ان کو جو ہے کافی تکلیف ہو رہی ہے، تو یہ وقت ہے ان سے دعا لینے کا، نہ ہی ان کی بدعا لینے کا۔ تو میں انہیں سے بھی گزارش کروں گا، ماں بہنوں سے بھی، کہ جو ہے آپ جو ہے رات میں جو ہے طوطے کی جگہ ٹر ٹر کرانا یا موبائل کو جھانکنا بند کریے، نالائقوں کی نشانی ہے یہ۔ آپ سیدھا جو ہے
کم سے کم جو ہے صبح اٹھ کے آپ بھی خود بھی ناشتہ کریے تاکہ آپ کی صحت اچھی رہیے, کیونکہ آنے والے تو آپ کو دنوں میں چیلنج سے گزرنا ہے. یہ مت سوچیے کہ آپ جو ہے وہی پھگٹ کے دعوتاں کھائیں گے یا پھر راتوں میں نکڑوں پہ بیٹھیں گے یا پھر جو ہے گوسپ کریں گے فونوں پہ لیڈیز یا پھر جو بھی ہے, وہ بھی آپ کو گزرنا پڑے گا. آپ پلاننگ کریے, آنے والے رمضان کی تیاری کریے تاکہ آپ کو جو ہے اللہ اللہ کے رسول کو احکامات کو جو ہے قرآن کی حدیث روشنی میں آپ کو جو ہے چلنا پڑے گا تاکہ آپ کا ایمان پہ خاتمہ ہو. ہم اسی طرح آپ کے ساتھ آتے رہیں گے ہر روز. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.